سبحان اللہ بہت خوب زندہ باد زندہ باد سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے اس مائک میں پڑھنے کی عادت نہیں ہے اس طرح کے مائک میں حالانکہ یہ صابر بھائی کا بہت اچھا مائک ہے ماشاءاللہ اور یہ ہے کہ وہ سسٹم میرے حساب کا نہیں لگ رہا ہے لیکن پھر بھی میں کوشش کروں گا انشاءاللہ کہ تھوڑی دیر آپ کی خدمت میں کر سکوں بس تھوڑی سی آپ سے گزارش ہے کہ آپ ذرا مہربانی کریں اپنی آواز بڑھائیں سب سے اولا سب سے والا وہ والا ہمارا نبی جس کے تیب و مقاتب ہے بے حیاء جس کے تیب و مقاتب ہے بے حیاء تیب و جان ہمارا نبی ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی سب سے اولا ہمارا نبی ماشاءاللہ دیکھو یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں 10-12 سال کی عمر ہے یہ ان کی آواز بلند نکل رہی ہے اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹے اور حضور کی نعت پڑھنے کا صدقہ عطا فرمائے اور اس کی برکتوں سے اللہ آپ کو مالا مال فرمائے لوگوں سے فرق نہیں پڑتا ہے کہ کم ہیں یا زیادہ کرسیاں خالی ہیں کہ بھری ہیں اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا ہے بس یہ ہے کہ محفلوں میں فقیر بن کے بیٹھو غلام بن کے بیٹھو تاکہ آپ کی خالی جھولیاں بھر دی جائیں بہت زیادہ وی آئی پی بن کے بیٹھو کہ محفلوں میں تو کوئی فائدہ نہیں اگر آپ کو اس بات سے شرم آتی ہے کہ یار میں کیوں پڑھوں گا میں تو بڑا آدمی ہوں میں امیر ہوں یا میں یہ ہوں وہ ہوں تو پھر کوئی مطلب نہیں ہے یا پھر آپ یہ سوچو کہ میں نے ان کو پڑھنے کے لئے بلایا ہے یہ پڑھے میں کیوں پڑھوں گا تو یہ بھی بات ٹھیک نہیں ہے ذرا مہربانی کرو انشاءاللہ حضور کی نعت پڑھو گے تو حضور کے نعت کی برکت ملے گی انشاءاللہ ذرا بلند آواز سے پڑھئے پڑھئے سب سے اولا سب سے والا دھو بے ہا
جان مسیحا ہمارا نبی سب سے اولا سب سے بالا ہمارا نبی اب ایک شعر ہے اس کلام میں میرے امام لکھتے ہیں اور پھر ایسا شعر لکھتے ہیں کہ کسی بھی عاشق کے سامنے پڑھ دیجئے تو اس کا چہرہ گلاب کی طرح کھل جاتا ہے سنیے گا آپ کو سناتا ہوں اور کوشش کیجئے گا کہ آپ کی آواز بلند ہو جائے سب سے اولا والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا سب سے بالا والا سب سے بالا والا ہمارا نبی